نقش پر رہ نہ جاؤ، تاکہ نقش پر رہ نہ جاؤ کرم تو کیے جا، نقش پر رہ نہ جاؤ کرم تو کیے جا، آدرش پر تیاگ کر آگے تو بڑھے جا، دیر تک رک نہیں سمے کو مینج کر، سفر رہے گناتمک مولیاں سے ہر طرح کی کرے گا، نقش پر رہ نہ جاؤ کرم تو کیے جا، نگیٹو مارکنگ جب اب تو آگے بڑھ گئے، پریشم بھرپور کر نئے کی مانگ کر گئے، اس میں نہیں کوئی کمی، اس میں نہیں کوئی کمی، ابھیاس کی بھرپور کر رہ گئی کیا کسر، اس کو تو دور کر ان پر وشواس کر، ایشور کا دھیان کر، منزل تجھ کو مل جائے گی، اور دیکھ اس وقت نہیں